अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़रार पाकिस्तान। सबसे पहले तो जो बन्नू में एक बहुत ही हवलनाक दहशतगर्दी का हमला हुआ था, उसके बाद और क्लियरली अब जो खबरें सामने आ रही हैं उसमें ओबीएल का भी कनेक्शन था और साथ साथ टीटीपी की भी इन्वॉल्वमेंट की बात हुई है। अफगानिस्तान की हुकूमत को भी उसके बारे में बता दिया गया है और ये जो मामला है इसके काफी और भी हम देख रहे हैं कि इफेक्ट्स हैं। इसकी जो हैंडलिंग है वो सही होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है, जो वहाँ के लोग हैं, वो दहशतगर्दी से यकीनन बहुत तंग है और वो चाह रहे हैं कि इस मामले को इस तरीके से हल किया जाए कि वहां के लोगों को भी सहूलत हो और उनकी हिफाजत हो। तो इस पर इसकी निशानदेही करना बड़ी लाजमी है कि इस वक्त बन्नू के हवाले से केपीके की हुकूमत भी एक उसको मेजर थ्रेट है। फेडरल गवर्नमेंट और उसकी एजेंसीज भी इन्वॉल्व हैं। तो इस इशू पर हमारी नजर रहेगी। नाज़रीन, हम चलते हैं जो आज का मेन इशू है। एक तो मामला है एडहॉक जजेस का, वो लगता है कल इख्तिताम पजीर हो चुका है। कल भी हमने इस पे बात की थी। अब एक की बजाय दो जजेस ने ओथ ले लिया है। उसका क्या इम्पैक्ट होगा, और उसके साथ साथ जो सबसे अहम केस है सियासत के हवाले से, पार्लियामान के हवाले से और लॉ मेकिंग के हवाले से, वो रिजर्व सीट्स का केस है। उसकी जजमेंट तो आ गई, लेकिन जजमेंट के बाद अब जो मामलात हैं उसकी रिव्यू, अपील प्लस पिटिशन दायर की गई है कि इसमें जो जजमेंट आई है उस जजमेंट को उसका स्टे दिया जाए। तो नाज़रीन, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में हसनात साहब, एक्सप्रेस ट्रिब्यून के साथ काम करते हैं, और शौकत पराचा साहब आज टीवी में ये अपना शो करते हैं, और साथ हमें ज्वाइन किया है मुनीब फारूक साहब ने, ये अपना शो करते हैं तालोन टीवी पे। थैंक यू मुनीब। शौकत साहब, आपका भी शुक्रिया, और हसनात आपका भी शुक्रिया। हसनात, थोड़ा सा आप हमें ये बताइएगा कि एडहॉक जजेस का मामला जो अब खत्म हो गया, यानी कि अब इज दैट ओवर, या उस हवाले से और भी कोई मामला उठने वाले हैं? जो जैसे सरदार तारिक साहब की अपॉइंटमेंट है वो तो 8/1 से हुई, और जैसे मुनीब अख्तर साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो लीगल उनके क्वेश्चंस हैं कि 182 के तहत जो एडहॉक जज है, क्या उसकी जो फंक्शनिंग है वो कैसे होनी चाहिए। उस पर मे भी कोई पटिशन भी आए। एक सवाल वकला में है कि क्या एडहॉक जज जो है वो उसका जो स्टेटस है वो क्या होना चाहिए। बाकी जो मज़हर अमीन खेल साहब हैं उनका मामला जैसा कि बताया गया था कि जी वो एक सोशल मीडिया का प्रेशर है जिसकी वजह से वो रिलेक्टेंट हैं, तो फिर अब बताया जा रहा है कि उनको कन्विंस कर लिया गया है और वो आ रहे हैं, वो रजामंद हो गए हैं। लेकिन जो फ्यूचर के चीफ जस्टिस हैं मंसूर अली शाह और याह्या अफरीदी, उन्होंने ऑब्जेक्शन किया कि अगर वो रिलेक्टेंट हैं और वो प्रेशर में हैं कि जी सोशल मीडिया का प्रेशर है, तो क्या ऐसे जो है वो जज को हम सुप्रीम कोर्ट का में लेके आना चाहिए हमें। ये बात हुई। फिर दूसरा ये आया जो बड़ा एक सवाल है कि क्या एडहॉक जजेस जो हैं ये क्योंकि पहले सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे तो इनको पेंशन मिल रही है, जितनी एक सुप्रीम कोर्ट के जज की तनख्वाह है इतनी पेंशन है, क्या अब एडहॉक जज की जो है वो इनको तनख्वाह भी मिलेगी। तो उस पर तकसीम नज़र आई। जस्टिस मंसूर अली शाह का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जी या इनको जो है वो पेंशन अगर मिल रही है तो इनको तनख्वाह नहीं मिल सकती, सिर्फ टीएडी जो आने जाने का है वो खर्चा हो सकता है। लेकिन हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू है कि नहीं, वो जो पेंशन है वो उनके माजी की सारी सर्विस पे मिल रही है और मौजूदा जो वो काम करेंगे उसकी उनको तनख्वाह मिलेगी। तो अब यानी उनको जो दोनों एक एडहॉक जज जो हैं वो पब्लिक एक्सचेकर में तकरीबन 26 लाख रुपए में होगा उन पे यानी वो दिए जाएंगे। हालांकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तनख्वाह भी 15 लाख या इससे थोड़ी ज़्यादा होगी। तो ये एक चीज़ है जिसमें वहाँ तकसीम है, और बज़ाहिर ये लग रहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह अगर चीफ जस्टिस अक्टूबर में आए तो उन्होंने ये करना है कि जी या ये पेंशन लें या सैलरी लें। अच्छा, तो वो कर सकते हैं। अच्छा मुनीब, आप बताइएगा, क्योंकि आपकी ये कानूनी और जो जुडिशरी से ताल्लुक रखते हैं मसाइल पर आपकी खास नजर है, गिवन योर ओन बैकग्राउंड, आप ये जो पूरा एडहॉक जजेस का मामला है और जैसे खत्म हुआ है उस पर आप क्या कहेंगे? हाउ डू यू सी दिस? बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरे नज़दीक तो जो
پوری پریکٹس ہے، آلدو یہ کانسٹیٹیوشنل ہے، لیکن ایڈ ہاک ججز کی بجائے اگر میرٹ کے اوپر یا پرنسپل آف سینیورٹی کے حوالے سے یا چلیں جو بھی پریکٹس ایک اڈاپٹ کی جاتی ہے اس طریقے سے اگر پرماننٹ بیسس پہ ججز کو ایلیویٹ کیا جائے فرام ہائی کورٹ سپریم کورٹ، میرے خیال میں وہ زیادہ فروٹفل ایکسرسائز ہے. وہ اس لیے کہ ان کے ساتھ اس طرح کی چلیں، اب تو خیر آج کل کے زمانے میں ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی چیز اٹیچڈ ہوتی ہے، کسی نہ کسی کا کوئی نہ کوئی بیگیج ہوتا ہے، لیکن نارملی یہ ہوتا ہے کہ کوئی کنٹروورسی اٹیچ نہیں ہوتی تو بہتر ہو جاتا ہے. اور یہ بھی کوئی سوال نہیں کرتا، یہ جو ابھی بات اسناد صاحب نے کی کہ لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ بھی ان کا سٹیٹس کیا ہوگا، تو ایک اس پر بھی سوال اٹھایا جاتا ہے کہ یہ کتنے کنٹینشیس کیسز سنیں گے. کیا یہ تمام کیسز جو سپریم کورٹ میں آتے ہیں بلا تفریق سنیں گے؟ یعنی ان میں کانسٹیٹیوشنل میٹرز بھی ہیں، ان میں ایسے بھی ہیں جن میں پولیٹیکل کوسچن آتا ہے وہ بھی سنیں گے، یا صرف کرمنل اپیل سنیں گے، یا صرف سول اپیل سنیں گے؟ یہ ایک ڈویژن یا اس کے اوپر بھی بات آتی ہے کہ ان کا سٹیٹس اس حساب سے یا اس طریقے سے ہوتا کیا ہے. لیکن چلیں اب اوور آل ہو گیا. جو پرابلم ہے سب سے زیادہ بڑا وہ ہے کہ جو آلریڈی سپریم کورٹ میں ایک ڈویژن موجود ہے، بندیال صاحب کے وقت بھی تھی، اور بدقسمتی سے وہ قاضی فائزہ صاحب کے دوران بھی، ان کے ٹینیور کے دوران بھی یہ ڈسٹنگ جو تھوڑی سی پولرائزیشن یا کھینچا تانی کی فضا ہے یہ ختم نہیں ہوئی، بلکہ میں سمجھتا ہوں مزید بڑی ہے، اور یہ ایویڈنٹ بھی ہے. اچھا شوکت، آپ بتائیے گا کہ یہ جو ایڈ ہاک ججز کا معاملہ تھا یہ تو اب بالکل ختم ہو گیا، کیونکہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ڈیسیجن ہو گیا، 2 ججز نے اوتھ بھی لے لیں گے جلدی. تو یہ ججز جو ہیں، آپ کی جو حکومتی سرکلز میں آپ سن رہے ہیں بات، تو حکومتی سرکل کیا زیادہ تو obviously جوڈیشری سے اس کا تعلق ہے، حکومت سے تو نہیں ہے، لیکن کیا حکومت کی کچھ توقع ہے کہ یہ ریویو کی جو ہے بینچ اس میں یہ شامل ہوں گے؟ شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ 4 ججز کی پرپوزل آئی تھی، ابھی تو 2 آئے ہیں، تو کیا باقی 2 کچھ اور آئیں گے؟ میرے لیے یہ ایک سوال ہے، کیونکہ اب میں اس چیز کو لنک کر رہا ہوں آپ کے اگلے جو پریویزو ہے کہ گورنمنٹ کو توقع تھی، اگر تو جو باتیں چلتی رہیں، تاثر چلتا رہا کہ جی 8-5 کی ڈویژن تھی، 4 یہ آ جائیں تو 8-9 ہو جائیں گے، تو اس سے ریویو یا دیگر کیسز کا ہوگا، تو وہ تو ابھی پورا نہیں ہوا، ابھی تو صرف 2 آ گئے، اور 2 کے حوالے سے بھی اتنے سارے سوالات آپ بھی سن رہی ہیں، میں بھی سن رہا ہوں کہ پینشن ملے گی، تنخواہ ہوگی نہیں ہوگی، پروسیجرل چیزیں ہیں. اصل بات یہ ہے کہ آئین میں بڑا کیٹیگوریکل لکھا ہوا ہے. آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ جج کون سا جج جو ہے وہ کرمنل سنے گا، کون سا جج ڈرافٹنگ کرے گا بیٹھ کے. یہ ججز کا اپنی ڈویژن ہوتی ہے. جب جج بن گیا اور آئینی طریقے سے آئین کے مطابق بن گیا، آئین کے اس کا آرٹیکل کے تحت بن گیا، تو میرا خیال ہے پھر فار آل دا پرپزز ہی از اے جج ٹل دا ٹینیور از دیئر. دوسری بات ریویو والی، معلوم نہیں نیتوں کا حال تو اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جس کانٹیکسٹ میں ہم رہتے ہیں، جو پولیٹیکل کانٹیکسٹ ہوتا ہے، چیزیں تو اسی میں ہی فٹ ان کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ٹو می اگر میں کہوں کہ نہیں کوئی ایسی نیت نہیں تھی تو دس ول بی نائف، کیونکہ ہم اگین اس ماحول میں رہ رہے ہیں، اور وہ ماحول میں پولیٹیکل ماحول کی بات کر رہا ہوں کہ قاضی فائزہ صاحب کے خلاف جو کچھ ہوا وہ بھی اس سیاسی ماحول میں ہم بھی رہے، آپ بھی رہے. پھر جسٹس قاضی فائزہ صاحب واپس آئے، پھر چیف جسٹس بن گئے. جو کچھ ابھی بھی وہ مائنورٹی ہیں یا میجورٹی ہیں، لیکن کم از کم انہوں نے کسی حد تک وہ جو پارلیمان کی ایک سپریمیسی ہے اس کو انہوں نے اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے کہ پارلیمان سپریم ہے اور باقی ادارے جو ہیں وہ پارلیمان ہی کی پروڈکٹ ہیں، نہ کہ پارلیمان باقی اداروں کی پروڈکٹ ہے. وہ جو ایک کیس تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر والا، اس میں انہوں نے کم از کم یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر دی. لیکن مین تھنگ وہی ہے کہ اگر 2 اور آتے ہیں یا نہیں آتے، 4 کی پروویژن تھی نا، 4 کے بارے میں بالکل آپ نے کہہ دیا کہ وہ ابھی پتہ نہیں کہ وہ آئیں یا نہ آئیں. بالکل شوکت، یہ آپ نے کلیئر کر دیا. ناظرین، ہمیں متی اللہ نے بھی جوائن کیا ہے، اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں اور اپنا ویلاگ بھی کرتے ہیں. متی، یہ بتائیے گا آپ کے تھینک یو فار جوائننگ اس. ایک تو یہ بتائیں کہ یہ ایڈ ہاک ججز کے حوالے سے اس پہ کوئی حتمی بات تو نہیں ہے، جیسے یہ کہہ رہے ہیں
शौकत ये कानून में तो कहीं नहीं लिखा कि ये नहीं बैठ सकते रिव्यू पे, तो रिव्यू एक आना है इसका जजमेंट का, और दूसरा जो फाइल की हैं उन्होंने जो पार्लियामेंटेरियंस जिनको डी सीट किया बेसिकली, या डी सीट हो जाएंगे जो कोर्ट की डिसीजन है उस हवाले से, उन्होंने भी पिटीशन दायर किया। तो डू यू सी दीज टू जजेस एड हॉक के उस तरह उस बेंच का हिस्सा बनेंगे? नहीं नसीम, सुप्रीम कोर्ट रूल्स के मुताबिक रिव्यू के अंदर सिर्फ वही जजेस रिव्यू सुन सकते हैं जिन्होंने असली फैसला दिया होता है। उसमें नए जजेस का इजाफा सिर्फ उस सूरत में किया जाता है कि जब मौजूदा जजेस जो हैं, मिसाल के तौर पे जो 13 जजेस हैं, इनमें से कोई रिटायर हो जाए या अगर रिटायर भी हो जाए तो ये रिव्यू में अगर उसी तादाद को मेंटेन करना है तो फिर कोई दूसरा जज आ सकता है। अदरवाइज़ जो अवेलेबल जजेस हैं वही जजेस जो हैं वो फिर रिव्यू सुनते हैं। नए जजेस जो हैं उसमें आम तौर पे उसमें शामिल नहीं किए जाते क्योंकि रिव्यू का स्कोप बड़ा महदूद होता है और रिव्यू में नज़र सानी, और नज़र उन्हीं जजों की सानी होगी कि जो जजेस ने असल में फ़ैसला दिया होता है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि जो दो अभी एडहॉक जजेस लगे हैं, इनमें से एक जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल की तरफ से अभी तक कोई बाकायदा ऐलान नहीं हुआ, क्योंकि कल जब जुडिशल काउंसिल का इजलास शुरू हुआ उसी वक्त तकरीबन जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल की तरफ से सहाफ़ियों को बाकायदा पैगाम मिला कि वो जो हैं इंटरेस्टेड नहीं हैं। और इसके बावजूद भी जो एडवोकेट अख्तर हुसैन हैं बार कौंसिल की तरफ से नामजद रुकन हैं जुडिशल कमीशन के, उनकी तरफ से कल हमें बताया गया था कि जो 6 जजेस हैं 9 में से, उन 6 के 6 जजों ने कहा है कि जो जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल की जो तैनाती होगी वो मशरूत होगी कि वो ख़ुद उनकी मर्ज़ी है या नहीं। बाकी 2 जजों ने कहा है कि नहीं, अब वो मर्ज़ी दे चुके थे इसलिए पीछे नहीं हट सकते, और एक जज जस्टिस मुनीब वो वैसे ही एक आइनी नुक्ते के ऊपर वो अपना इख्तिलाफ कर रहे थे। तो 6 जजों ने मशरूत कर दिया है कि अगर जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल मानेंगे तो तब वो एडहॉक जज के तौर पे तैनात किए जाएंगे। और अभी हमें बाकायदा मेरे ख्याल में हसनात शायद बता सकते हैं, कोई लेटेस्ट तो ऐसी डेवलपमेंट नहीं हुई, अभी ऑफिशियली मान गए। तो ये खबर है, हमें बता रहे हैं कि वो मान गए। ज़राए से अभी तक ये खबर है। पहले जो है ना बराह रास्त पता चली थी कि वो नहीं माने, फिर ज़राए से अब पता चल रहा है कि वो मान गए। अब पता नहीं बराह रास्त, अल्लाह खैर करे कोई नई खबर ना आ जाए। लेकिन एक ऐसा जज कि जो पहले इकरार करता है फिर इनकार करता है और फिर अब सुनने में आ रहा है इकरार करता है, और वो भी दबाव की सूरत हाल में उससे ये फैसला नहीं हो रहा कि उसने एडहॉक जज बनना है या नहीं, तो बाकी फैसले वो क्या करेगा। मेरे ख्याल में ऐसे लोगों को तो वैसे ही जज नहीं लगाना चाहिए। देखते हैं वो क्या करते हैं। लेकिन फिलहाल हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम आएंगे जो चीज के हवाले से जो पिटीशन भी है और जो रिव्यू भी है उस पर बात करते हैं। जरा इस पर बात कर लेते हैं, ये जो रिव्यू पिटीशन दायर हुई है और दूसरा जो रिव्यू अपील और दूसरी जो पिटीशन दायर हुई है कि स्टे ऑर्डर दिया जाए। हसनात, आप मुझे बताइए एग्जैक्टली नाज़रीन को बताएं कि क्या सिचुएशन है इस पे, जो रिव्यू अपील फाइल हुई है और जो दूसरी पिटीशन फाइल की है जो थे मेंबर्स जिन्होंने रिजर्व सीट्स पर ऑक्यूपाई जिन्होंने किया था। देखिए, उस हवाले से बताया जा रहा है कि जुमेरात को जो कमेटी की मीटिंग हुई उसमें एजेंडे में ये रखा गया कि नज़रसानी की समात फिक्स हो। तो वहाँ जो एक बात ये की गई कि जी अभी डिटेल जजमेंट नहीं आई, और दूसरा जजेस जो हैं वो छुट्टियों पे हैं, तो जजेस अवेलेबल नहीं हैं। जस्टिस काजी फैसा चाह रहे थे कि जो है वो फिक्स हो रिव्यू, लेकिन 2-1 से ये हुआ कि अभी फिक्स नहीं हो सकती। तो अभी फिलहाल यानी वो नहीं फिक्स हो सकती, जो है वो अब देखते हैं कि दोबारा उसके हवाले से अब क्या। अच्छा, ये फिक्स नहीं हो सकती, अच्छा ये आप कह रहे हैं फिक्स नहीं हो सकती। मती, आपकी भी क्या यही इत्तला है? देखें, ये तो अब खबर आम है कि ये कमेटी के अंदर काफ़ी झड़प हुई है और चीफ जस्टिस फायज़ ईसा जो हैं वो जो हमने सुना था ना कि मुद्दई सुस्त और गवाह चुस्त, अब इस केस में तो लग रहा है मुद्दई सुस्त और जज चुस्त, तो वो बड़ी जल्दी में थे कि ये लग जाए। और ये बड़ी हैरान कुन बात है कि सुप्रीम कोर्ट का एक शॉर्ट ऑर्डर आया है, और शॉर्ट ऑर्डर हमेशा सुप्रीम कोर्ट इस मकसद के लिए जारी करती है कि फौरी तौर पे उस ऑर्डर पे अमल हो। ये शॉर्ट ऑर्डर सिर्फ खबरों के लिए नहीं होता है। शॉर्ट ऑर्डर जो है वो इसलिए जारी किया जाता है कि हुकूमत की मशीनरी जो रियासत का निज़ाम है वो उस शॉर्ट ऑर्डर के मुताबिक इमीडिएटली जो है हरकत में आ जाए और उस पर इमीडिएटली अमल दरामद हो। और उस पर अमल दरामद के बगैर जो है वो नज़रसानी की दरख्वास्तें भी आम तौर पे सुप्रीम कोर्ट नहीं सुनती। और सबसे पहला सवाल यही होता है कि भाई आपने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे अमल क्यों नहीं किया।
اور صرف نظر ثانی کی درخواست دائر کر دینے سے آٹومیٹکلی اسٹے نہیں ہو جاتا یا وہ فیصلہ معطل نہیں ہو جاتا. تو اور خاص طور پہ جب تفصیلی فیصلہ جو ہے کوئی الیکشن کمیشن کوئی حکومت جو ہے وہ یہ موقف نہیں اپنا سکتی کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پہ اس وقت تک عمل نہیں کریں گے جب تک نظر ثانی کی درخواستیں دائر نہ ہو جائیں. یہ اختیار حکومت یا الیکشن کمیشن کا نہیں ہے, کیونکہ فیض آباد دھرنا کیس میں بھی چیف جسٹس قاضی فیصل نے سب سے پہلا یہی سوال کیا تھا کہ بھئی ابھی تک اس فیصلے پہ عمل کیوں نہیں ہوا. یہ اور بات ہے کہ پھر وہ سوال کرنے کے بعد اپنے ہی سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر سرکاری ملازمت کی کمیٹی بنا. میں چاہتی ہوں کہ شوکت اب ہمیں بتائیے کہ یہ حکمت عملی تو حکومت نے ظاہر ہے بنانی ہے اس پہ کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, کیونکہ بار بار یہی چیز ریپیٹ کی جاتی ہے کہ جی اس لیے یہ اہم ہے بیکاز 2/3 حکومت کے پاس سے چلے جائے گا اگر یہ 80 سیٹیں چلی جائیں کسی اور پارٹی کے پاس. تو حکومت کی اس پہ اب کیا سوچ ہے, کیونکہ جو متی اور ہمیں حسنات بتا رہے ہیں اس سے تو یہی لگتا ہے کہ یہ 2 ہفتے کا جو دیا تھا ڈیڈ لائن ججمنٹ میں دی گئی تھی الیکشن کمیشن کو, 2 ہفتے تو گزر جائیں گے, تو اس کا مطلب حکومت کے ہاتھ سے یہ 80 سیٹ چلی جائیں گی, یعنی حکومت کے ہاتھ سے 2/3 چلی جائے گی. ایک تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کل کا بھی جو فیصلہ ہے انہوں نے کہا کہ ہم عمل درآمد کریں گے, لیکن ساتھ یہ کہہ دیا کہ اگر کوئی لیگل مسئلہ ہو تو پھر سپریم کورٹ کی طرف رجوع کیا جا سکتا ہے. مجھے اس چیز کا کلیئرٹی نہیں ہے کہ کس طرح کا کوئی لیگل ان کو ایڈوائس چاہیے اور کیا اس کی کوئی ادر ڈیلینگ امپلیکیشن بھی ہو سکتی ہیں جو کہ نہیں ہو سکتی. سپریم کورٹ کا آرڈر بائی آل مین وہ آرڈر ہوتا ہے اور اس کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس بات کی تردید تو کر دی کہ ہم نے کوئی گڑبڑ نہیں کی تھی یا وہ جو مس انٹرپریٹیشن والی بات سپریم کورٹ میں بار بار ہوتی رہی, لیکن سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ ہم اس پر عمل درآمد کریں گے. نمبر 1. دوسری بات ہے پولیٹیکل کہ 2/3 میجارٹی بننی ہے نہیں بننی, 2/3 میجارٹی کس لیے بننی ہے, بہت کچھ اسپیکولیشن میں پاکستان میں آتا رہتا ہے کہ 2/3 میجارٹی اس لیے چاہ رہے تھے کہ جی کسی خاص جج صاحب کو اور موجود رکھنے کے لیے ان کی عمریں بڑھا دی جائیں سو اینڈ سو, لیکن وہ چونکہ چیزیں سامنے جب آئیں تو بندہ اس وقت ان پہ بات کرے. ہاں جو ایٹماسفیئر ہے اس میں تو بڑی واضح اب مطلب ہے ڈرائنگ روم سے نکل کر اب تو ٹی وی چینل پہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جی وہ ستمبر اکتوبر میں یہ ہو جائے گا اور اگر یہ ہوا تو ہم بھی تیار ہیں, میلٹ ڈاؤن ہو جائے گا, ہماری حکومت گرانے کی کوشش کی گئی تو ہم ہر قدم تک جائیں گے. وہ سارا وہ پولیٹیکل ہے, وہ پھر جیسے جیسے ایونٹس انفولڈ ہوتے رہیں گے ہر ایک کی اسٹریٹجی سامنے آتی رہے گی. 22 سیٹیں جو پی ٹی آئی کی 22-23 سیٹیں وہ تو ان کو ملنا ہے انٹل کے ریویو ہو. وہ کب ہوتا ہے, یعنی ابھی تو سپٹمبر تک چھٹیاں ہیں, اب تو ریویو ہو نہیں سکتا, سپٹمبر میں آ کے پھر بھی کب فکس ہوتا ہے. لیکن جو فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ 15 دنوں میں 2 ہفتے میں اس فیصلے پہ عمل درآمد ہونا ہے. پی ٹی آئی کو وہ نشستیں ملنی ہیں. اب سپریم کورٹ کا حکم ہے, کون اس کو روک سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن نے تو فیصلہ کر دیا, تو جو ادارے ہیں دونوں جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا تھا, ایک نے کر دیا, دوسرے نے کہا ہم عمل درآمد کریں گے اس پہ. لہذا وہ جو 2/3 والا ہے 10-12 نمبر ہیں, ادروائز 210 یا 11 حکومت کے پاس ہیں اس وقت, باقی 224 چاہیے ہمیں, 336 میں سے 224 چاہیے 2/3 کے لیے. اب 10-12 بندے جو ہیں وہ ویسے تو کسی زمانے میں آپ کو یاد ہے ایک نو کانفیڈنس ہونی تھی, 65 کھڑے ہوئے تھے, 50 نے ووٹ ڈالا تھا. لیکن بہرحال یہ چونکہ آنے والے حوالوں سے یہ بات ہے, اور وہ جو مفروضے تھے کہ شاید بجٹ میں ججز کی ایج بڑھانے کا بل آئے گا, آئینی بل آئے گا, وہ ایسا کچھ نہیں ہوا. اچھا, تو آپ کہہ رہے ہیں اس پہ کوئی حتمی بات ابھی کلیئر نہیں ہے. تو جو اگلا معاملہ ہے جس پہ میں چاہوں گی حسنات آپ کچھ بتائیں کہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی پی ٹی آئی کو بین کرنے کی. اچھا, پی ٹی آئی کو بین کرنے کی بات ہوئی, ہم نے دیکھا کہ 24 گھنٹے کے اندر اس وقت لا منسٹر صاحب نے, طاہر صاحب نے, اور ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب نے, دونوں نے کہا کہ بہت وجوہات بیان کی کہ یہ بڑا ابھی کوئی ڈیسیجن تو ہے نہیں, ابھی تو اس پہ سوچنا ہے. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ کل
लॉ मिनिस्टर साहब ने फिर से कहा कि नहीं, इस पे हम सोच रहे हैं और आर्टिकल 6 लगा सकते हैं क्योंकि डिसॉल्व हुई असेंबली और ये सब बात हुई। तो क्या आपको लग रहा है कि जो सबने कहना शुरू कर दिया था कि जी बैन करने पे यू टर्न ले लिया है, अब बैन नहीं होगी, तो आपका क्या ख्याल है कि यू टर्न बरकरार है या यू टर्न का भी यू टर्न एक आ रहा है? देखिए, कल इस हवाले से ऐवान सदर में भी मुलाकात हुई है, नून लीग के भी कुछ सीनियर लीडर थे मौजूद और पीपल्स पार्टी के। वहाँ तो यही फैसला हुआ कि पीपल्स पार्टी भी नज़रसानी की दरख्वास्त दायर करेगी जुलाई 12 के फैसले के खिलाफ। जो बैन का फैसला नहीं हुआ, वहाँ डिस्कशन हुई। बज़ाहिर ये लग रहा है कि नून लीग के लोगों से जब ऑफ द रिकॉर्ड बात की जाए, जो इवन अहम पोस्ट पे हैं, वो भी कहते हैं कि नहीं, ये जो है प्लान कि जी इनको बैन करने का, वो सस्टेनेबल नहीं है अदलिया की तरफ से, क्योंकि जब ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में जाएगा वहाँ में भी ये जो है वो यूनानिमसली रेफरेंस ही रिजेक्ट हो जाए। तो बड़े चैलेंजेस हैं और ये सिर्फ मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत इस पे जो है वो बैन की तरफ जाए। बाकी कुछ खदशात हैं, और खदशात ये हैं कि जी जिस तरह बताया जा रहा है कि जी इस फैसले के बाद ट्रिब्यूनल जो हैं वो एक्टिव हो रहे हैं, अदलिया में जिस तरह से फैसले आ रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़, और आगे भी जो है वो एक पिटीशन रिगिंग के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। तो ये सारी खदशात हैं जिसकी वजह से अब देख रहे हैं कि जो हुकूमती लोग हैं उनकी बयानात में तेज़ी सख्ती भी आ रही है। लेकिन एक तबका है हुकूमत के अंदर जो ये सोच रहा है कि सिर्फ जो है वो सीटें, जो 12 जुलाई का फैसला है उसमें तो वो सीटें हमारी थी ही नहीं, सीटें चली गई, हुकूमत तो चल रही है, क्या हमें अदलिया के साथ कन्फ्रंटेशन करनी चाहिए? और एक ये भी सोच है हुकूमत के अंदर कि ये जो फैसला है ये सिर्फ ये है कि जब हुकूमत ने ऐलान किया कि जुडिशल पैकेज आ रहा है और उसमें ये भी इतलात थी कि जी जजेस के टेनोर बढ़ाया जाएगा, फिर उनकी जुरिडिक्शन के हवाले से, और जजेस में खदशात थे। तो ये जो फैसला है ये बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को कर्टेल करने के लिए 2/3 को ताकि ना हो, एक ये भी पर्पज़ था जो हुकूमत में ये पाया जाता है कि भाई इसका ये नहीं है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ ही कोई चीज़ थी, और ये था कि ताकि जो आगे प्लान है जुडिशरी के हवाले से लेजिस्लेशन होनी तो वो ना हो पाए। और एक ज़ाहिरी बात है, इसमें कोई शक नहीं, जजेस में मिसट्रस्ट है, इवन अगर उनको ऑफ़र भी मिली सबको कि 3-3 साल मिलेंगे, लेकिन बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो नहीं, इस ऑफ़र में भी रजामंद नहीं है। और ऐसा लग रहा है कि वो चीफ जस्टिस काजी फैसा इदारे की तरफ से ये सोच है कि चीफ जस्टिस काजी फैसा 25 अक्टूबर को घर जाएं। 25 अक्टूबर को घर जाएं। ब्रेक लेते हैं मती, उसके बाद आके आपसे मैं पूछूंगी अगर ये मामलात हैं जो कि जिसका जिक्र किया अभी इन्होंने हसनात ने, तो फिर आर्टिकल 6 की काहे को उन्होंने इशारा किया, उसकी तरह इशारा नहीं, उसका जिक्र किया लॉ मिनिस्टर जो वैसे बहुत संजीदा हैं, जब उन्होंने एक दफा कह दिया था कि नहीं जी अभी हम नहीं सोच रहे बैन का, तो फिर आर्टिकल 6 की बात उन्होंने क्यों उठाई? मती आपसे पूछते हैं आप। नाज़रीन, फिच जो है एक रेटिंग्स की कंपनी है जो कि बड़ी प्रेस्टिजियस है, उसकी रिपोर्ट आई 2 दिन पहले। उसमें उन्होंने ये कहा अपनी समरी में कि ये हुकूमत रह सकती है 18-20 महीने और रह सकती है, और ये भी उन्होंने कहा कि पीटीआई के जो लीडर हैं उनके हवाले से कहा कि ये तो इमरान खान तो शायद जेल ही में रहे, लेकिन जो अहम बात उन्होंने की और हुकूमत के लिए अच्छी बात थी, उन्होंने कहा जो लोगों की प्रोजेक्शन थी और जो लोगों का ख्याल था उससे बढ़ के बेहतर परफॉर्म किया है इकोनॉमिकली इस गवर्नमेंट ने। लेकिन जो बड़ा सवाल है वो तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का है, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की उन्होंने भी बहुत जिक्र किया। मती उन्होंने तो किया, आप और हम तो सब हर वक्त कह रहे हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात। अब ये बताएं कि आर्टिकल 6 की जो बात की है लॉ मिनिस्टर साहब ने फिर से पीटीआई पर लगाने की, तो उससे क्या हासिल होगा? नसीम, ये सब जो है ना एक थिएटर ऑफ एब्सर्ड लग रहा है, एक मजाक है। जब हम पाकिस्तान की सियासी जमातों की बात करते हैं और किसी एक सियासी जमात पे पाबंदी लगाने की, और वो भी कानून के मुताबिक बात करते हैं, तो हम ये भूल जाते हैं कि इस मुल्क में एक ऐसी भी सियासी जमात है जो ना तो सियासत करती है, जलसे जुलूस करती है, ना इलेक्शन में हिस्सा लेती है, ना ही उसके कोई बंदे जीत के आते हैं उसके टिकट पे, ना ही वो टिकट देती है, लेकिन हुकूमत फिर भी वही सियासी जमात बनाती है, और उससे बड़ी सियासी जमात कोई नहीं है। उसका झंडा नहीं है लेकिन उसका डंडा ज़रूर है।
تو اس جماعت پہ پابندی لگانے کی بجائے ہم ایک رجسٹرڈ اور الیکشن کمیشن میں لسٹڈ پارٹیوں پہ پابندی لگانے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ہم میں اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے کہ ہم اس سیاسی جماعت کے اوپر پابندی لگائیں، اور یہ پابندی لگانے کا اختیار سپریم کورٹ کا نہیں، یہ وفاقی حکومت کا ہوتا ہے، یہ وزیر دفاع کا ہوتا ہے۔ تو اس جماعت پہ اوپر جب تک پابندی نہیں لگتی، میرے خیال میں یہ جو ہم ایک پی ٹی آئی، یا میں تو کہتا ہوں یہ جس طرح کی سیاسی جماعتیں ایون کہ حکومت میں بھی ہیں، نون لیگ ہیں، پیپلز پارٹی ہیں یا پی ٹی آئی ہیں، اگر سیاسی جماعتیں ایسی ہوتی ہیں تو پھر ان پہ تو آپ پابندی نہ بھی لگائیں تو ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ پابندی سے بھی برا ہے۔ مجھے آپ بتائیں کہ پی ٹی آئی نے جو 2024 کا الیکشن لڑا ہے، اگر اس جماعت پہ پابندی تو نہیں لگی ہوئی تھی نا، لیکن عملی طور پہ جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا، کیا وہ پابندی نہیں تھی؟ یہ ایک سوال ہے۔ اور اب اگر پابندی لگ بھی جاتی ہے پی ٹی آئی پہ، تو اب کون سے الیکشنز ہو رہے ہیں؟ اب کسی کو کیا فرق پڑے گا؟ پی ٹی آئی پہ پابندی لگ گئی، وہ سارے ریزائن کر کے نئی جماعت سے آ جائیں گے۔ اور اگر یہ پابندی لگتی ہے اور جو اراکین پارلیمنٹ ہیں وہ تکنیکی اعتبار سے سپریم کورٹ سے پابندی لگنے کے امکان سے پہلے وہ پی ٹی آئی سے استعفیٰ دے دیتے ہیں، تو کیا وہ استعفیٰ دینے کے بعد وہ اسمبلی کے اراکین نہیں رہیں گے؟ کس آئین اور کس قانون کے تحت ان کو آپ اسمبلی سے باہر نکالیں گے؟ زیادہ سے زیادہ وہ آزاد ہو جائیں گے دوبارہ سے، اور پھر جب پی ٹی آئی بحال ہوگی یا نئی جماعت کے نام سے آئیں گے تو وہ پھر اس کو جوائن کر لیں گے، کیونکہ سنی اطاعت کونسل کو بھی تو جوائن کرنے کے لیے چیف جسٹس قاضی فیصل نے اجازت دی ہے، کیونکہ وہ ایک رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی تو موجود ہے۔ تو میرے خیال میں اس سے بڑا مذاق کوئی نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی سیاست کو ہم جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم کسی ایک سیاسی جماعت پہ پابندی کی بات کریں، اور جو اصل جس قوت پہ پابندی لگنی چاہیے اور جس پہ آئین میں آلریڈی پابندی موجود ہے، جس میں کسی حکومتی ریفرنس کی نہیں بلکہ ایک وزیر دفاع کے ایک حکم نامے کی ضرورت ہے۔ آرٹیکل 6 کا بھی یہی معاملہ ہے۔ آرٹیکل 6 کا معاملہ جو ہے میں سمجھتا ہوں اسی ڈنڈے والی سیاسی جماعت پہ لگنا چاہیے کہ جو سیاسی جماعت جو ہے پورے سیاسی عمل کو جس نے ہائی جیک کیا ہوا ہے۔ متی، آپ کی بات اپنی جگہ درست ہے اور ہم اسی پروگرام میں بہت مرتبہ یہ بات کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں خود بڑھ بڑھ کے جا کے پارٹنرشپ میں چلی جاتی ہیں تو یہ معاملات ہوتے ہیں۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اصولاً تو یہ بات آئینی طور پہ ٹھیک ہے، لیکن میں چاہوں گی کہ شوکت آپ یہ بتائیے کہ جو اس وقت ہم بات کر رہے ہیں پارٹیز پہ پابندی کی، اس کی سب، لیکن یہ بھی ایک ساتھ ساتھ ہم سن رہے ہیں کہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ یہ جسٹس منصور علی شاہ اور باقی لوگوں نے، جو باقی آنریبل ججز تھے ساتھ، انہوں نے یہ جو پی ٹی آئی کو واپس لے کر کے آئے ہیں، انہوں نے کہا یہ اصولی طور پہ غلط ہے، کیونکہ جو قانون ہے اس میں لکھا ہے کہ 3 دن کے اندر اندر پارٹی جوائن کرنی ہے۔ تو یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پھر سے آئین لکھا گیا ہے، کیونکہ 3 دن کو چھوڑ کے انہوں نے 15 دن کا کہہ دیا ہے، تو آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ اس ڈویژن میں ہر سائیڈ اپنا پرسپیکٹیو سامنے رکھ رہی ہے یا اپنا نیریٹو سامنے لا رہی ہے۔ یہ جو گورنمنٹ کا پرسپیکٹیو ہے کہ ری رائٹ کیا گیا، آئین میں واقعی 3 دن لکھا ہوا ہے، لیکن وہ 3 دن لکھا ہوا ہے کہ جب الیکشن ہوں گے اس کے بعد انڈیپینڈنٹس جو ہوں گے، یہ سارے آرگومنٹ اس ہیئرنگ میں آئے، یہ ساری چیزیں آئیں کہ چونکہ وہ اس وقت پی ٹی آئی جوائن نہیں کر سکتے تھے، مس انٹرپریٹیشن تھی، یہ آرگومنٹس کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے بعد یہ فیصلہ آیا۔ اس فیصلے میں مثلا قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو بار بار کہہ رہے تھے کہ ہمیں آئین کو دیکھنا ہے اور قوانین کو دیکھنا ہے، کچھ جج صاحبان کہہ رہے تھے، بلکہ وہ بڑی ہیڈ لائن بھی بنی تھی کہ جی جو کچھ 2018 میں نون لیگ کے ساتھ ہوا تھا وہی 2024 میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا۔ آج اگر پی ٹی آئی کو انصاف مل گیا تو پھر 2018 میں نون لیگ کو انصاف کسی نے دیا، پھر 2013 میں کسی نے پیپلز پارٹی، ایم کے ایم یا اے این پی کو انصاف دیا، جب کھلے عام ان کو دھمکیاں دی گئیں کہ آپ الیکشن کیمپین نہیں چلا سکتے۔ کچھ معزز جج صاحبان اس وقت بھی ہائی کورٹس میں تھے، کبھی انہوں نے آواز اٹھائی کہ بشیر بلور کو شہید کیا گیا یا ایک بندے کو اے این پی والے کو چن کے ان دہشت گردوں کے ہاتھوں مروایا گیا، اور وہ دہشت گرد پھر کسی سیاسی جماعت کے بینیفیشری بھی بنے، تو سیاسی جماعت ان کو کہتی رہی کہ آئیں آپ ہمارے بھائی ہیں، ہم آپ کو سیاسی دفتر بھی کھول کے دیتے ہیں۔ جب سیاسی ماحول میں تو کھاتا کھولا تو پھر یہ تو بات ختم ہی نہیں ہوگی، کیونکہ پاکستان کے تو لمبے قصے ہیں، اس طرح کے بہت سے قصے ہیں۔ ثابت ہوتی ہے، ایک بات ثابت ہوتی ہے
کہ مسئلہ 2024 کے یا مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے کا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ جو ماضی کی غلطیاں ہیں ان میں جو سب سے بڑے مجرم ہیں جنرل باجوہ اور جنرل فیض، پہلے ان کا جب تک احتساب نہیں ہوگا، حکومت کرے یا ادارہ کرے، یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا اور ہماری عدالتیں جو بھی اچھا فیصلہ دیں یا برا وہ اسی طرح بدنام ہوتی رہیں گی. تو سٹارٹ ہمیں کہیں سے کرنا ہے، بالکل سٹارٹ ہمیں کہیں سے کرنا ہے. جی اچھا حسنات، جسٹ ٹو کنکلوڈ آپ ذرا یہ بتائیے گا، آپ بھی کیا اسی طریقے سے معاملے کو دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا بین جو ہے وہ بس بات چیت کے حد تک ہے، کہ اصل میں حکومت کے اندر یہ سوچ مستند ہے کہ اس کو بین نہیں کرنا، یا آپ کا خیال ہے کہ ابھی کچھ امکانات ہیں بین کرنے کے؟ دیکھیں، خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن خواہش پہ ہم دیکھتے ہیں 13 جنوری پہ بھی اس فیصلے کے بعد تقریباً پی ٹی آئی بین ہی تھی اور لوگوں نے عمران خان کے نام پہ ووٹ دیے. تو اب اگر آپ بین کر دیں گے تو وہ کسی اور پارٹی میں آ جائیں گے اور جس کے نام پہ انہوں نے ووٹ دینے ہیں پھر آ جائیں گے. عملی طور پہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور جو کیاس اور جو انسٹیبلٹی ہوگی وہ کس کے فائدے میں ہوگی؟ کیا حکومت چاہ رہی ہے کہ ملک میں اسٹیبلٹی رہے؟ اگر اسٹیبلٹی رہے تو پھر تو چاہیے کہ مذاکرات کریں، بات چیت کریں. پی ٹی آئی کو بھی جو ہے وہ کھلے دل سے جو ہے وہ اپنے ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیے اور حکومت کو بھی بات کرنی چاہیے. لیکن جو یہ ایک جو اس وقت لگ رہا ہے کہ جو غصہ ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ، وہ اس چیز پہ ہے کہ جی کیونکہ موجودہ چیف جسٹس قاضی فائصہ کے جب تک موجود ہیں حکومت بہت ہی کمفرٹیبل ہے، کہ حکومت کو اندازہ ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا. الیکشن جو بھی جس طرح بھی ہو گئے نہیں، وہ بھی ایک سیکنڈ، کیسے کچھ نہیں ہوگا؟ دیکھیے ججمنٹ تو آ گئی، قاضی صاحب ہی تھے بیٹھے ہوئے ایز چیف جسٹس، تو وہ ججمنٹ حکومت کو نہیں چاہتی تھی. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ اس کو دیکھیں اس طریقے سے تو کوئی بھی کہیں بھی پورا کمفرٹیبل نہیں ہے، کیونکہ ہر ادارہ اور ہر جو انڈیویجولز ہیں وہ اپنا اپنا رول اگر ادا کر رہے ہیں. تو دیکھیے نا، کمفرٹ ہو تو وہ تھا کہ یہ جو ریزرو سیٹس کی ججمنٹ مختلف آتی. کیوں حسنان؟ دیکھیں، ریزرو سیٹ سے حکومت کو مسئلہ نہیں ہے. اب جو ڈر ہے وہ یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ جس طرح خواجہ آصف صاحب بھی بیان دے چکے ہیں کہ جی جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فائصہ کی ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ ری الیکشن کا اعلان کر دیا جائے گا. جو الیکشن 2024 کی ہوئی ہیں وہ ان پہ کلعدم ہو جائیں گے. تو یہ ایک ڈر ہے، خوف ہے. آپ تینوں کو بہت سی دعائیں اور تینوں کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی شکریہ. ناظرین، اسی پر پروگرام ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.